ویدن جوانی توبہ کردن شیوہی پیغمبری سے وقت پیرے کل گزاری میں شوت پرہیزگار زوانے کی توبہ استل دادا پیغمبران شیوہ دا آپ کو بڑا والی تو کو لیوان چاہتا داڑا نورا چیز ہے کہ داگی کو داڑا کی طاقت نہیں تو کو بڑا والی کے واری ہو سڑے نظر کار نہ کہی دار کی دزوانی خواہشات ختم شوی دار کی حدیث سر سرا وگر بانی درنوی دار کی پخلا بانی کمزور شوی ایک اپنے پریوتی جاگو بیا خام آخا دموبائل ایجمنا کو وگر دلنگ دی دارنگی غٹ موبائل میں پجیب کی نسا تیزے کسو تخکاری نا داغا مقبل ٹیم نسا ہے کہ انہوں بس عبادت بکے اللہ پاک کو آئی نبی علیہ السلام فرمائے بے اغا زوان چی آگے پر زوانے کے دا اللہ عبادت کے مشغول ہوئی دا بدا عرش تسور الان دیو الان ہوئی اگرے ماہ سلے چی داغی زڑا دا جماعتوں سر معلق بھی تڑھنے شوئے دے پر جماعت کی خوشا لئی دا جماعت نا چی باہر خفئی اور دارک سرورم آبکس تحاق بافی اللہ عز و جل اجتماع علیہ ندی محبت اور صرف دا اللہ دا پارے اور دارنگی بینزم آگا سڑے جاگا پی آوازی والی کی دا اللہ ذکر کئی اور دارنگی اللہ دا جاڑی اللہ دا فریاد کئی اللہ دا توبتا یفکیگی اشبگم آگا سڑے جاگیتا ددی زوانی دا حسن او دا جمال والا زنانا دیتا دعوت ورکی او دید آگے نے انکار ہو کی زان اگا بچ کی او دار کی وم اگا کس زمونگا سر کی یدی ومی خبری سرکار دی یدی آیات سر وم اگا کس تصدق بصدقت فاخفاها حتی لا تعلم شمالو ما تنفق یمینو جدے صدقہ اور کئی نو بدا سے طریقے والے اور کی جدے پر خیل آس والے صدقہ اور کی نو ایدے گس لاس داگے نو خبر نو شیدی ہے خیل آس سو عمل ہو مطلب دا جدہ خلق نے بٹ اور ایس سو کی بھی نہیں دا سی